मोहतरम सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाहु खालिकु कुल्ली शैइन व हुवा अला कुल्ली शैइन वकील। अल्लाह हर चीज का पैदा करने वाला है और वही हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ। اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے آسمانوں، زمین اور ان کے درمیان کی سب چیزوں کو 6 دن میں پیدا کر دیا، پھر عرش پر جلوہ فرما ہوا۔ مزید اللہ تعالیٰ سورۃ الحدید آیت 4 میں فرماتے ہیں، هو الذی خلق السماوات والأرض فی ستة ایام ثم استوى علی العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير۔ وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، پھر عرش پر جلوہ فرما ہوا، وہ خوب جانتا ہے اس چیز کو جو زمین میں جائے اور جو اس سے نکلے اور جو آسمان سے نیچے آئے اور جو کچھ اس میں چڑھ کر جائے، اور جہاں کہیں تم ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ سورہ ہود آیت 7 میں فرماتے ہیں، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ۔ اور اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے 6 دن میں آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا اور اس کا عرش پانی پر تھا۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے ابو رزین اقیلی سے بیان کیا ہے، انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، این کان ربنا عز وجل قبل ان یخلق السماوات والارض؟ فقال صلی اللہ علیہ وسلم، کان فی عماء ما فوقه ہواء وما تحته ہواء ثم خلق عرشه علی الماء۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے سے پہلے ہمارا پروردگار کہاں تھا؟ آپ نے فرمایا، عما میں تھا، یعنی اللہ کے سوا کچھ بھی نہ تھا، نہ اس کے اوپر ہوا تھی اور نہ اس کے نیچے ہوا تھی، مطلب یہ کہ کچھ نہ تھا۔ پھر اس نے پانی پر اپنا عرش پیدا کیا۔ گویا یہ تھی مخلوق کی ابتدا۔ امام احمد، امام ترمذی، امام ابو داود اور بہت سے دوسرے محدثین رحمہم اللہ نے سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی روایت بیان کی ہے، وہ کہتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، ان اول ما خلق اللہ تبارک و تعالی القلم ثم قال له اکتب فجرا فی تلک الساعة بما هو کائن الى یوم القیامة۔ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، آپ فرما رہے تھے، بلا شبہ اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا، پھر اللہ نے اس کو حکم دیا لکھ، چنانچہ وہ اسی وقت چل پڑا اور قیامت کے دن تک ہونے والی ہر چیز لکھ دی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا علم تھا جس کو قلم نے اس کے حکم کے مطابق لوح محفوظ پر لکھا۔ امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما کی روایت بیان کی ہے، اس میں سب سے پہلی چیز کے بارے میں وضاحت کی ہے اور جمہور فقہا کی رائے بھی یہی ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول،
كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة قال وعرشه على الماء. میں نے سنا آپ فرما رہے تھے اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے تمام مخلوقات کی تقدیریں لکھ دی اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا. اس حدیث مبارک سے واضح ہو گیا کہ سب سے پہلے پانی اور پھر پانی پر عرش پیدا کیا گیا, پھر قلم کی پیدائش ہوئی, اس نے تقدیر تحریر کی, پھر آسمان اور زمین کی تخلیق ہوئی. اور جس حدیث میں آیا ہے کہ ابتدا میں قلم کو پیدا کیا گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس جہان کی مخلوقات میں سب سے پہلے اس کا نمبر ہے, نہ کہ باقی تمام جہانوں کی مخلوقات میں پہلا نمبر ہے. اور اس کا تذکرہ بخاری شریف کی اس حدیث میں ہے. قال اہل الیمن لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جئناک لنتفقہ فی الدین ولیسألک عن اول هذا الامر ما کان قال كان الله ولم يكن شيء قبله وكان عرشه على الماء وكتب في الذكر كل شيء وخلق السماوات والأرض. یمن سے آئے ہوئے ایک وفد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, ہم آپ کے پاس دین کی سمجھ اور ابتدائے خلق کے بارے میں پوچھنے کے لیے آئے ہیں, یہ کہ سب سے پہلے کیا چیز تھی؟ آپ نے فرمایا اللہ تھا, اس سے پہلے کوئی چیز نہ تھی, اس کا عرش پانی پر تھا, پھر اس نے لوح محفوظ پر ہر چیز لکھ دی اور آسمان اور زمین کو پیدا کیا. یعنی ابتدا میں پانی پر عرش کی تخلیق ہوئی, پھر قلم کی پیدائش ہوئی, اس نے سب کچھ لکھ دیا. علماء کرام کا بیان ہے قلم کے فوراً بعد لوح محفوظ کو پیدا کیا گیا, چنانچہ قلم نے لوح محفوظ میں ہر چیز لکھ دی. اس کے بعد کائنات کی باقی مخلوقات اور آسمان و زمین کی پیدائش معرض وجود میں آتی گئی. اشیاء کی پیدائش والی ترتیب میں علماء کرام کے کئی اقوال ہیں, اور ہم نے آپ کے سامنے جمہور علماء اور فقہا کی پسندیدہ اور راجح ترتیب پیش کی ہے. آسمان اور زمین کی مخلوقات کی ترتیب کیا ہے, اس بارے میں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت پیش کی ہے. وہ کہتے ہیں أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي فقال خلق الله عز وجل التربة يوم السبت وخلق فيها الجبال يوم الأحد وخلق الشجر يوم الاثنين وخلق المكروه يوم الثلاثاء وخلق النور يوم الأربعاء وبث فيها الدواب يوم الخميس وخلق آدم عليه السلام بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق في آخر ساعة من ساعات الجمعة فيما بين العصر إلى الليل. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن مٹی کو پیدا کیا, اتوار کے دن زمین میں پہاڑ, پیر کے دن درخت, منگل کے دن تکالیف, مصائب, جراثیم اور بیماریاں, بدھ کے دن نور کو, جمعرات کے دن زمین میں چوپایوں کو پھیلا دیا, اور تمام مخلوقات میں جمعے کے دن کی آخری گھڑیوں یعنی عصر سے رات کے درمیان میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. مطلب یہ کہ ابتدائے آفرینش میں جن مخلوقات کی تخلیق ہوئی ان میں سے آخری مخلوق انسان تھا. اس حدیث میں مختلف حالات کو نہایت وضاحت سے بیان کیا گیا ہے. اس سے بخوبی پتہ چل گیا کہ ابتدائی مخلوقات کی ترتیب کیا تھی. ان میں سے آخری نمبر آدم علیہ السلام کا تھا, جبکہ آدم علیہ السلام نسل انسانی میں سب سے پہلے اور تمام انسانوں کے باپ ہیں. انسانوں سے پہلے فرشتے اور جن پیدا ہو چکے تھے. صاحب عقل مخلوقات میں سب سے پہلا نمبر فرشتوں کا, دوسرا نمبر جنوں کا, اور آخری نمبر انسانوں کا ہے. فرشتوں کا اصل ٹھکانہ آسمان ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ الشورى آیت 5 میں فرماتے ہیں تکاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائکة يسبحون بحمد ربهم
ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. قریب ہے کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑے اور تمام فرشتے اپنے رب کی تسبیح اور تحمید بیان کر رہے ہیں اور زمین والوں کے لیے استغفار کر رہے ہیں. خبردار، اللہ تعالی معاف کرنے والا، رحمت کرنے والا ہے. مسلم شریف میں ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: خلقت الملائکة من نور وخلق الجن من نار وخلق آدم مما وصف لكم. فرشتوں کو نور سے اور جنوں کو آگ سے پیدا کیا گیا اور آدم کو اس چیز سے پیدا کیا گیا جو تمہارے لیے بیان کر دی گئی، یعنی مٹی سے. فرشتوں کی تخلیق کے بعد جنوں کو پیدا کیا گیا، جنوں کو بھی انسانوں سے پہلے پیدا کیا گیا تھا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورۃ الحجر آیت 27 میں فرماتے ہیں: والجن خلقناه من قبل من نار السموم. اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا. جنات کے بارے میں بہت زیادہ آیات و احادیث موجود ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: خلق الجن من مارج من نار. اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا. مارج آگ کے بھڑکتے شعلے کے کنارے کو کہتے ہیں. گویا جنوں کو آگ کی جڑ سے نہیں بلکہ آگ کے شعلوں کے کنارے سے پیدا کیا گیا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ابلیس شیطان کا قول نقل کیا ہے: خلقتنی من نار. تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا. اسی طرح پہلے بھی بیان ہو چکا ہے کہ اللہ نے فرمایا: والجن خلقناه من قبل من نار السموم. اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا. یہ ہے جنات کی اصل اور بنیاد. ابلیس ملعون بھی جنات میں سے ہے، اور اس مسئلے میں کسی کو تردد اور شبہ نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ قرآن مجید میں ہے: الا ابلیس کان من الجن. اور ابلیس جنوں میں سے تھا، مطلب یہ کہ وہ فرشتوں میں سے نہیں تھا. حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ پلک جھپکنے کے برابر بھی فرشتوں کی جنس میں داخل نہیں ہوا، اور نہ ہی وہ کبھی فرشتوں میں شمار ہوا ہے. وہ جنات میں سے ہے کیونکہ اس نے خود اقرار کیا تھا: خلقتنی من نار. اے اللہ، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے. اگر یہ فرشتہ ہوتا تو اس وقت کہتا: اے اللہ، تو نے مجھے نور سے پیدا کیا ہے. اس لیے ابلیس کا جن ہونا روز روشن کی طرح عیاں ہے. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اور سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، آدم علیہ السلام سے 2000 سال پہلے جنات پیدا کیے گئے. وہ ہماری اس زمین پر رہائش پذیر تھے. آہستہ آہستہ وہ فسق و فجور میں مبتلا ہو گئے. جب وہ فتنہ فساد میں حد سے بڑھ گئے، ناحق خون بہانے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف فرشتوں کا عظیم لشکر بھیجا. ان سے جنات کی زبردست مارکہ آرائی ہوئی. اس مارکہ آرائی میں فرشتوں نے جنات کو تہس نہس کر دیا، اور وہ سمندروں کی جزیروں میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے. زمین کے ہر بڑے اعظم سے انہیں جلا وطن کر دیا گیا. چنانچہ آج تک ان کا مسکن یہی جزیرے اور عظیم مراکز ہیں. یہ واقعہ آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے ہو چکا ہے. احادیث مبارکہ میں ہے کہ ابلیس ملعون کا ایک تخت ہے، اور وہ تمام جنات کا سردار اور حکمران ہے. اس کا شاہی تخت پانی پر ہے، اگرچہ اس کی متعین جگہ ہمیں معلوم نہیں. یہاں تک ذکر تھا سیدنا آدم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے کا.
صدق الله العظيم.